अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन शॉप टीच की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं गूगल कीवर्ड्स के बारे में कि अगर आप एक यूट्यूबर है या आप ब्लॉगर है तो आपने कीवर्ड्स को कैसे सर्च करना है। तो इस ट्यूटोरियल में मैं कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि कीवर्ड क्या है और कीवर्ड इतना इम्पोर्टेंट क्यों है और इसको हम क्यों यूज़ करते हैं। अगर हम फोकस करें जो जो पॉपुलर यूट्यूबर है या जो पॉपुलर ब्लॉगर है वो कीवर्ड पर बहुत ज़्यादा फोकस करता है। तो इसका ये मतलब है कि अगर आप चाहते हो कि मेरा वीडियो जो है वो टॉप पर आ जाए यूट्यूब में, तो आपने क्या करना है, कीवर्ड्स को टारगेट करना है। कीवर्ड्स इतना इम्पोर्टेंट है, कीवर्ड की वजह से आपकी जो रैंक है वो यूट्यूब में जो है ज़्यादा होगा और आपकी जो वीडियो है वो टॉप पर आता है। और इसके साथ साथ अगर आप एक ब्लॉगर है या आप जो है डेली आर्टिकल लिखते हो तो आपको क्या चाहिए कि कीवर्ड जो है वो लिखना ज़रूरी है। अगर आपने कीवर्ड यूज़ नहीं किया तो आपकी जो आर्टिकल है वो गूगल सर्च इंजन में नहीं आता। तो आपने क्या करना है, इस कीवर्ड्स को जो है यूज़ करना है। और इसके लिए यूज़ कैसे होगा, तो इसकी मुख्तलिफ जो तरीके हैं, जो मुख्तलिफ टूल्स है वो मैं बताने वाला हूँ इस ट्यूटोरियल में कि आपने जो है इसको कैसे यूज़ करना है। स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ हमारा चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम जितने भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स हैं हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो फ्रेंड आप देखो, पहले जो है आपने क्या करना है, ब्राउज़र को ओपन करना है। जब आपने ब्राउज़र को ओपन किया तो ब्राउज़र में लिखो गूगल। गूगल आपने क्या करना है, लोग जो है इसके लिए मुख्तलिफ टूल्स यूज़ करता है, लेकिन मैं जो अभी इस ट्यूटोरियल में बताने वाला हूँ वो है कीवर्ड प्लानर के बारे में। तो आपने क्या करना है, कीवर्ड प्लानर जो है इसको सर्च करना है, क्योंकि ये गूगल का टूल है। और कीवर्ड प्लानर जो है ये दोनों के साथ, यानी गूगल एडवर्ड भी है इसमें और कीवर्ड प्लानर भी है। तो आपने क्या करना है, एक जीमेल अकाउंट जो है वो ज़रूरी है। अगर आपकी जीमेल अकाउंट नहीं है तो आपने क्या करना है, पहले जीमेल अकाउंट बनाना जो है वो ज़रूरी है। आपने इधर से चेक करो स्टार्ट यूजिंग कीवर्ड प्लानर, तो आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक के बाद बहुत सिंपल प्रोसेस है कि आपकी जो आईडी है उसका पासवर्ड मांगता है। तो आपने अपना आईडी जो है वो देना जो है ज़रूरी है। अगर आपके पास जीमेल अकाउंट नहीं है तो आपने जो है कीवर्ड्स को यूज़ नहीं कर सकते हो। तो इसलिए जो है आपको सिंपल प्रोसेस है, सिंपल जो है आपने जीमेल अकाउंट ओपन करना है ताकि आपकी जो कीवर्ड्स है आप इसमें सर्च करो। तो अभी जो है ये अंडर प्रोसेस है। आपने जब भी कोई भी कीवर्ड सर्च करना चाहते हो तो ये देखो, सर्च फॉर न्यू कीवर्ड यूजिंग फ्रेजेस वेबसाइट कैटेगरी, इस पर क्लिक करो। लेट सपोज मैं लिखूंगा हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन। तो मैं इस कीवर्ड को देखूंगा कि ये जो है कितना लोग इसको सर्च करता है। और आपने जो भी कीवर्ड को टारगेट करना है, जो भी आपके आर्टिकल है उसमें आपने ये लिखना है। गेट आइडिया पर क्लिक करो। क्लिक के बाद आपको जो है तकरीबन बहुत ज़्यादा रिजल्ट आपको मिल जाएगा। आप देखो, ऑनलाइन शॉप टीच यानी हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन। तो मैं इसको थोड़ा जो है जूम करूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। तो ये देखो, हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन, यानी 100, हाँ यानी 100 के लेकर 1 मिलियन तक इसका जो सीपीसी है, यानी इसका जो कंपटीशन है वो हाई है। यानी इसका जो पाकिस्तानी रुपी आपको जब मिल जाता है यानी 169 आपको मिल जाता है। तो तो इसके साथ मैं दोबारा जो है इसको फिर गेट आइडिया पर क्लिक करूं, क्योंकि इसने मुझे एक ही रिज़ल्ट शो किया। तो मेरी जब मैं दोबारा पेज को रिफ्रेश करूं तो उसने मुझे ये लिखा था मैसेज में कि आप पेज को रिफ्रेश करो। रिफ्रेश के बाद मैं फिर जो है लिखूंगा हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन। आजकल जो है ये कीवर्ड जो है बहुत ज़्यादा लोग सर्च करता है, और जब भी देखते हो तो हर कोई जो है यही रिज़ल्ट जो है शो करता है। और आपने क्या करना है, जो भी आपका कीवर्ड है आप देखो, अभी
تو اس کی جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے، ٹارگٹ کرنا ہے ایوریج منتھلی، یعنی اس کا ایوریج جو ہے منتھلی کیا ہے، اور اس کا جو ہے کمپٹیشن کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کی جو کمپٹیشن ہے وہ کمپٹیشن کیا ہوگا، اور اس کی جو پرائس ہے یعنی پاکستانی 122 روپی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان کمپٹیشن کو دیکھنا ہے۔ تو اس میں بہت زیادہ جو ہے آپ کو ہر کی ورڈ کا جو ہے کمپٹیشن بھی لکھا ہے، اور اس کا کمپٹیشن بھی بتایا تھا کہ آپ نے جو ہے اس کو میڈیم ہے یا لارج ہے، ہائی ہے، جو بھی آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، لیکن آپ نے اکثر یہ سوچنا ہے کہ اس کی ٹریفک بھی زیادہ ہوگا اور منتھلی سرچز بھی زیادہ ہوگا اور کمپٹیشن جو ہے وہ میڈیم ہوگا، اور اس کا جو سی پی سی ہے یعنی جو پیسے آپ کو مل جاتا ہے، کوشش کرو کہ وہ بھی جو ہے زیادہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کوئی بھی آرٹیکل لکھتے ہو، ہر آرٹیکل میں یہ کوشش کرو کہ ایک سینٹنس میں 2 کی ورڈ جو ہے وہ ضروری ہے، کہ اگر آپ کی آرٹیکل میں کوئی کی ورڈز نہیں لگایا آپ نے، تو پھر جو ہے آپ کی آرٹیکل اتنا زیادہ لوگ سرچ نہیں کرتا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، میک ٹو منی آن لائن، یعنی اس کو جو بھی آپ کی آرٹیکل کے ریلیٹڈ آپ نے کی ورڈ کو سرچ کرنا ہے، تو اس طرح اس کی مختلف ٹولز ہے وہ بھی آپ نے یوز کرنا ہے۔ تو میں ابھی دیکھو یہ تقریباً 587 یعنی 578 کی ورڈز مجھے دیا تھا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تو اس کی ڈاؤن لوڈ کا فائدہ کیا ہے وہ بھی بتاؤں گا کہ آپ نے اس کو لویسٹ کیسے سرچ کرنا ہے۔ تو یہ دیکھو ابھی ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے۔ جب ڈاؤن لوڈ ہو گیا، ڈاؤن لوڈ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ آپ نے اس کی ورڈز کو جو ہے کیسے سرچ کرنا ہے، اور اس کی جو یعنی ہائی پرائس ہے وہ کیا ہونا چاہیے۔ یہ ابھی جو ہے اوپن ہو گیا، یعنی میرے پاس جو ہے ایکسل ہے۔ اگر آپ کے پاس ایکسل ہے تو ایکسل میں آپ آسانی سے کر سکتے ہو کہ لارجسٹ ٹو سمالسٹ، یعنی آپ لارج سے سمال تک آ جائے۔ اس کا جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے، دیکھنا ہے۔ تو یہ ابھی دیکھو کہ اس کا جو میں نے جو کی ورڈز ڈاؤن لوڈ کیا تھا وہ سارا جو ہے گروپ سلیکٹ ہو گیا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان کو جو ہے آل کو سلیکٹ کرنا ہے۔ جب آپ نے سلیکٹ کیا تھا تو سورٹ فلٹر پر کلک کرو، کلک کے بعد کسٹم سورٹ پر کلک کرو۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سجسٹڈ بٹ جو ہے وہ سائن کرو۔ اس کے بعد اسمالسٹ ٹو لارجسٹ، لیکن میں اس کو یہ بتاؤں کہ آپ نے لارجسٹ ٹو اسمالسٹ جانا ہے۔ تو جو بھی اس لسٹ میں جو بھی اسمالسٹ ہے وہ نیچے جائے گا، اور جو ہائی لیول کا ہے، جو اس کا پیسے زیادہ ہے، وہ جو ہے اوپر آئے گا۔ تو آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، اس کی سائز کو تھوڑا میں بڑا کر دوں، 18 تک میں نے کیا۔ اس کا سائز تھوڑا اور بھی بڑا کروں، 22۔ یہ دیکھو سارا جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے، دیکھنا ہے کہ کی ورڈ جو ہے وہ کس طرح ہونا ضروری ہے۔ کی ورڈ کے ذریعے سے آپ کی جو ہے ٹریفک آپ آسانی سے لے سکتے ہو، اور آپ کی جو سی پی سی ہے اس کا بھی بارے میں آپ کو آسانی سے پتہ چل جائے گا۔ یہ دیکھو انٹرنیٹ بزنس، اس کا جو ہے وہ منتھلی سرچز جو ہے 1000 سے لے کر 10,000 تک ہے، لیکن اس کا کمپٹیشن بھی بہت زیادہ ہے، اور اس کا جو کی ورڈز آپ کو جو سجسٹڈ مل جاتا ہے وہ ہے 4258، یعنی آپ کو سی پی سی جو ہے آپ کو مل جاتا ہے۔ اور اس طرح جو دوسرا ہے کی ورڈ ہاؤ ٹو سٹارٹ این آن لائن بزنس، تو اس کا منتھلی سرچز جو ہے وہ 10,000 ہے، 10,000 سے 100,000 تک، یعنی 100 کے تک اس کا سرچز ہے۔ اور اس کا جو ہے میڈیم ہے یعنی لو ہے، اور اس کا پیسے جو ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے، یعنی 1403 روپے آپ کو مل جاتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان کو دیکھنا ہے کہ کون سا، اگر میری پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو یہ اوپر جو کی ورڈ ہے اس سے یہ بہت زیادہ بہتر ہے۔ ہم مانتے ہیں اس کا پیسے جو ہے بہت زیادہ ہے، لیکن اس کا کمپٹیشن بھی ہائی ہے، اور اس کا منتھلی سرچز بھی کم ہے۔ تو اگر ہم اس کی ورڈ پر بات کریں تو اس کا سرچز، منتھلی سرچز جو ہے وہ زیادہ ہے، اور اس کا جو کمپٹیشن ہے وہ لو ہے، اور اس کا پیسے بھی اتنا زیادہ، یعنی پیسے بھی اچھے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس طرح کی ورڈز کو فائنڈ کرنا ہے
تو ابھی آپ دیکھو ایک اور کیورڈ یعنی 100 سے لے کر 1000 تک اس کا کمپٹیشن بھی ہائی ہے، اور پیسے جو ہے 1100 بہنوں میں آپ کو مل جاتا ہے۔ تو ہم اس طرح کیورڈ، یہ کیورڈ جو ہے بہت بہتر کیورڈ ہے، اور میرے پوائنٹ آف ویو سے کہ آپ نے اس طرح کیورڈز کو سلیکٹ کرنا ہے۔ تو اس کی مختلف ٹولز ہے، جو بھی ٹولز آپ یوز کرنا چاہتے ہو تو یوز کر سکتے ہو۔ تو یہ تھا کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، اور لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کو اس کی سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ کرو، تو میں انشاءاللہ اس کا رپلائی کروں گا۔ تو یہ لاسٹ میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ ہم اس طرح ٹیپس اینڈ ٹرکس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔